एपिसोड 159। हमने दौड़कर सड़क क्रॉस की और एक गली में घुस गए। उसमें पक्की सड़क थी, इसलिए जरीन को नंगे पांव चलने में दुश्वारी नहीं हो रही थी। फिर भी जख्मों में तकलीफ तो हो रही होगी। उसने चलते चलते मुड़कर देखा और इस तरफ से बोली, वो भी आ गए हैं। मुर्शिद के गुर्गे सड़क पार करके आबादी की तरफ आ रहे थे। शुक्र है गली में ज्यादा रोशनी नहीं थी, वरना हम फौरन उनकी नजरों में आ जाते। एहतियातन हम एक दीवार के साथ चिपक गए। जरीन ने हाँफते हुए कहा, हमें कोई पनाह लेनी होगी। मैंने इनकार कर दिया। इस वक्त किसी का दरवाजा बजाने का मतलब है अहले खाना से पहले अनजाने दुश्मनों को मुतवज्जो कर लेना। दरवाजा बजाने की क्या जरूरत है? दीवार फैलांग कर अंदर चले जाते हैं और जब ये चले जाएंगे तो हम भी निकल सकते हैं। और अगर इस दौरान में मकान में रहने वालों ने देख लिया और शोर कर दिया फिर? तुम्हारे पास पिस्तौल है, राइफल है, उनके होते हुए कोई शोर कैसे कर सकता है? अच्छा भाई, मैं कायल हो गया। मैंने राइफल उसे पकड़ाई और दीवार के ऊपर हाथ जमाते हुए जरा उचक कर देखा। ये छोटा सा सहन था जिसके आगे बरामदा था और जिस पर फौलादी ग्रिल लगी थी। मकान छोटा लेकिन अच्छा बना हुआ था। दीवार मुश्किल से 6.5 फुट ऊंची थी। मैं आराम से उस पर चढ़ गया। दीवार पर बैठकर मैंने पहले राइफल ली और फिर जरीन को हाथ से पकड़कर ऊपर खींच लिया। दीवार पर बैठकर वो घबरा गई। उसने दोनों हाथों से दीवार को पकड़ लिया और सहमे हुए लहजे में बोली, मैं गिर जाऊंगी। मजबूती से पकड़कर बैठो। मैं आराम से नीचे उतर गया। मेरी कोशिश थी कि कोई आवाज ना हो जो किसी को मुतवज्जो करे, लेकिन शायद मकान में कोई नहीं था जो मुतवज्जो होता। मैंने जरीन का पांव पकड़कर खींचा तो वह हल्की सी चीख के साथ नीचे गिरी। मैंने उसे आराम से बाजुओं में संभाल लिया और सरगोशी की। हाँ, अब लगा कुछ फूल सा वजन। बनाओ मत, जब कमर पर सवार थी तब कहते ना। तब तो दम निकल रहा था। अब चुप रहना, मैं जरा मकान का मुआयना कर लूं। मकान के सामने वाले हिस्से में पूरा सहन था। उसके बाद दाएं बाएं 2 कमरे थे और उनके दरमियान में एक छोटा सा बरामदा था। उसमें शायद गुसलखाना और लैट्रीन था। फौलादी ग्रिल पर ताला लगा था। एक तरफ से सीढ़ियां ऊपर जा रही थी। मैं जरीन को वहीं छोड़कर ऊपर आया। यहां से मुझे अंदाजा हुआ कि मुर्शिद के आदमी आबादी की कई गलियों में फैलकर हमें तलाश कर रहे थे। मैंने छत से दूसरी तरफ झांका तो पिछले हिस्से में कच्चा सहन था जिसमें फूलदार पौधे लगे थे। कमरे 2 ही थे। मैं वापस आया तो जरीन सहन में खुलने वाले दरवाजे के साथ लगी हुई थी। वो उसे खोलने की कोशिश कर रही थी। क्या कर रही हो? दरवाजा खोलने की कोशिश कर रही हूँ। सर्दी अब नाकाबिले बर्दाश्त हो रही है। वो अपने हेयर क्लिप से दरवाजे का लॉक खोलने की कोशिश कर रही थी। मैंने उसके हाथ से क्लिप लेना चाहा। ये तुमसे नहीं खुलेगा। मेरी बात अधूरी रह गई क्योंकि हल्की सी क्लिक की आवाज आई थी। देखा, खुल गया। वाकई ताला खुल गया था। तुम्हें यह काम भी आता है? अब आ गया है। फिल्मों और ड्रामों में चोरों को ऐसे करते देखा है और खुद पहली बार कोशिश की है। हम अंदर आ गए, लेकिन मैंने लाइट जलाने से पहले खिड़की के पर्दे अच्छी तरह बराबर कर दिए। कमरा खासा बड़ा था और शायद बेडरूम था, और वो भी किसी खातून का। मैं बरामदे में खुलने वाले दरवाजे से बाहर आया। ये खुला था। शायद ग्रिल बंद होने के बाद उसे बंद करने की जरूरत महसूस नहीं की गई थी। मैंने दूसरे कमरे में झांका। ये नशिशगाह थी और जिन्हें मैं लैट्रिन और बाथरूम समझ रहा था वो वॉशरूम और किचन निकले। पूरा घर बेहतरीन अंदाज में बना हुआ था। मार्बल फ्लोरिंग थी। किचन और वॉशरूम में टाइल्स लगी थी। फर्नीचर भी बेहतरीन था। मकान की हालत बता रही थी कि यह इस्तेमाल में था और अहले खाना कुछ देर के लिए कहीं गए थे। शायद यहाँ एक औरत या जोड़ा रहता था क्योंकि वहां किसी बच्चे का सामान नजर नहीं आया था। मैं वापस बेडरूम में आया। जरीन बिस्तर पर बैठी अपने जख्मी पांव का मुआयना कर रही थी। बाहर के मुकाबले में बंद कमरे में सर्दी खासी कम थी। मैंने जख्म देखे। ये मामूली से थे। कांटे और नोकीले पत्थरों से आए थे। अगर एहतियात की जाती तो 1-2 दिन में भर जाते। मैंने कमरे का जायजा लिया। वहां कहीं दवा जैसी चीज नजर नहीं आई। मैंने बाथरूम भी चेक कर लिया। ड्रेसिंग टेबल पर टिश्यू और टेल्कम पाउडर का डब्बा था। मैंने टिश्यू से जख्म साफ किया और उन पर टेल्कम पाउडर छिड़क दिया। जरीन बोली, बेहतर है कि रोशनी बुझा दो। ये हल्के पर्दे हैं, इनसे रोशनी बाहर से नजर आएगी। अगर किसी ने हमारी तरह दीवार से झांक लिया ना तो उसे नजर आ जाएगी। और बाहर गेट पर ताला लगा है। तुम ठीक कह रही हो। मैंने उससे इत्तेफाक किया और रोशनी बंद करके अब्दुल्ला को कॉल करने के लिए जेब से मोबाइल निकाला तो पता चला कि मोबाइल जेब में था ही नहीं। मैंने जल्दी से सारी जेबें चेक कर ली, फिर जैकेट भी चेक की, लेकिन मोबाइल कहीं ना था। शायद वो वापस रखते हुए नीचे गिर गया था और जल्दी में मुझे पता नहीं चला था। क्या हुआ? मोबाइल गायब है। कहीं गिर गया शायद। ओह, अब अब्दुल्ला से राब्ता कैसे करोगे? अल्लाह मालिक है। सुनो, मुझे लग रहा है यहाँ को अकेली औरत रहती है। मुमकिन है अकेली औरत के बजाय मियाँ बीवी रहते हो। लेकिन अगर वो अकेली रहती है तो करती क्या है? हमें इससे क्या कि वो क्या करती है? नहीं, सोचो ना, अगर वो अकेली है तो किस तरह रहती होगी? शायद वो कुछ देर में आ जाएगी, तब तुम मुझसे पूछ लेना। मैंने चिढ़कर कहा। अभी अल्फाज मेरे मुंह में थे कि बाहर गेट पर आहट हुई और फिर किसी औरत की हल्की सी हंसी सुनाई दी। मैंने फुर्ती से उठकर खिड़की से बाहर देखा। कोई मेन गेट पर लगा ताला खोल रहा था। कमरे में छुपने के लायक कोई जगह न थी।
اس سے پہلے کہ وہ اندر آتے میں نے زرین کو اشارہ کیا اور ہم تیزی سے برآمدہ عبور کر کے نشست گاہ میں گھس گئے۔ جیسے ہی میں نے دروازہ بند کیا باہر کا چھوٹا گیٹ کھلا اور ایک نسوانی آواز آئی، اندر آ جاؤ، یہ تمہارا گھر ہے؟ اس بار کسی مرد نے کہا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ نشے میں تھا، آواز سے کم ایسا ہی لگ رہا تھا۔ ہاں، اور آج رات کے لیے تمہارا بھی ہو گیا، لیکن میں پیشگی معاوضہ لیتی ہوں۔ صبح تم نے خالی جیبیں دکھا دی تو میں کیا کروں گی؟ میں دروازے سے لگا دم بخود کھڑا تھا۔ اس مختصر سی گفتگو نے ان سارے سوالوں کا جواب دے دیا تھا جو زرین اور کسی حد تک میرے ذہن میں بھی کلبلا رہے تھے۔ جب وہ دونوں اندر بیڈ روم میں چلے گئے تو زرین میرے کان میں بولی، ہائے اللہ، یہ اتنی بری عورت نکلی، میں تو اسے سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ہمیں اس سے کیا، ابھی ہم یہاں سے چلے جائیں گے، تب یہ جانے اور اس کے اعمال۔ کچھ دیر بعد عورت کی آواز آئی، اتنے بے صبرے کیوں بن رہے ہو؟ ساری رات پڑی ہے، مجھے بھوک لگ رہی ہے، کھانا کھانے دو۔ شام سے اس موسم میں ماری ماری پھر رہی تھی۔ عورت کچن میں آ گئی، اس نے برآمدے کی لائٹ جلا دی تھی، اب کچن سے کھٹ پٹ کی آوازیں آ رہی تھی۔ زرین میرے پاس آئی اور گھبرائی آواز میں بولی، پلیز اس جگہ سے چلو، یہاں میرا دم گھٹ رہا ہے۔ میں بھی یہاں رکنا نہیں چاہتا تھا، لیکن باہر جان اور آزادی کے دشمن گھوم رہے تھے۔ میں نے ہاتھ دبا کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور نشستگاہ کا دروازہ ذرا سا کھول کر باہر جھانکا۔ عورت کچن میں تھی اور سردی کی وجہ سے اس نے دروازہ بھیڑ رکھا تھا، بس ذرا سی جھلی تھی۔ میں دبے قدموں کچن تک آیا، جھلی سے اندر جھانکا تو وہ پیٹ دروازے کی طرف کیے چولہے کے ساتھ لگی ہوئی تھی۔ وہ متناسب جسم کی جوان عورت تھی، اس موسم میں بھی اس نے سلیو لیس قمیص پہن رکھی تھی۔ اس کے براؤن بال جوڑے کی صورت میں بندھے تھے۔ میں خاموشی سے اندر داخل ہوا اور اچانک عقب سے اس کی گردن کو بازو کے شکنجے میں جکڑ لیا۔ اس نے تڑپ کر خود کو چھڑانا چاہا، لیکن میری گرفت سے نکلنا اس کے بس کی بات نہ تھی۔ میں نے اس کے کان میں سرگوشی کی، مزاحمت مت کرنا ورنہ تمہاری گردن ٹوٹ جائے گی اور تم 1 منٹ میں مر جاؤ گی۔ اس کا جسم کسی قدر ڈھیلا ہوا، لیکن اس نے مزاحمت ترک نہیں کی۔ مجبوراً مجھے کنپٹی پر ایک ہلکا سا ہاتھ رسید کرنا پڑا۔ وہ نیم بے ہوش ہو کر میرے بازوؤں میں جھول گئی۔ میں اسے اٹھا کر نشست گاہ میں لایا اور صافے پر ڈال دیا۔ زرین بولی، اسے کیوں لے آئے؟ اس کی نگرانی کرو، اگر ہوش میں آنے لگے تو اس کے سر پر ایک وار کر دینا۔ میں نے اسے پستول تھما دیا۔ سر پر؟ ہاں، اور احتیاط سے کرنا ورنہ یہ مر بھی سکتی ہے۔ نہیں، اسے اپنے پاس ہی رکھو، کہیں مجھ سے غلطی سے چل نہ جائے۔ مرضی ہے تمہاری۔ میں نے پستول واپس رکھ لیا۔ میں اس عورت کو اس لیے لایا تھا کہ اسے اور مرد کو اگلے مرحلے کے آغاز سے روکا جائے۔ نہ جانے ہمیں یہاں کتنی دیر رکنا پڑے، اور اس دوران میں ان لوگوں کی حرکتیں ناقابل برداشت تھیں۔ نشست گاہ میں تاریکی تھی، اس لیے مجھے عورت کو تفصیل سے دیکھنے کا موقع نہیں ملا۔ مجھے مرد کی فکر تھی۔ میں نے بیڈ روم میں جھانکا، وہ بستر پر نیم دراز تھا اور ایک بوتل سے براہ راست پی رہا تھا۔ اس کی نظریں دروازے کی طرف نہیں تھی، لیکن تمام حسیات عورت کی طرف ضرور تھیں۔ وہ کچھ دیر صبر کرتا رہا، پھر آواز دے کر بولا، مہا جی آپ ہی جاؤ۔ مہا جی جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ یہ اچھا خوش شکل اور جوان آدمی تھا۔ جب مہا کی طرف سے جواب نہیں آیا تو وہ اٹھا اور جھومتے ہوئے دروازے کی طرف آیا۔ میں پیچھے ہوا اور آہستہ سے واش روم کا دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ اسی لمحے وہ باہر آیا اور قدرتی طور پر اس کا دھیان روشن کچن کی طرف گیا۔ جیسے ہی وہ ذرا آگے نکلا، میں نے عقب سے اس کی گدی پر وار کیا۔ وہ بھی بے ہوش ہو گیا۔ جب میں نے اسے سیدھا کیا تو اس کی ناک سے خون نکلتا دکھائی دیا۔ مجھے افسوس ہوا۔ میں اسے بھی کھینچ کر نشست گاہ میں لایا جہاں صوفے پر مہا جی پڑی کسمس آ رہی تھی۔ زرین پریشان تھی کہ اب کیا کرے۔ میں نے روشنی کر کے مہا جی کا معائنہ کیا۔ وہ جسم و صورت کی اچھی عورت تھی، رنگ بھی گورا تھا، لیکن اس کے کرتوت کالے تھے اور اس کا اثر اس کے خد و خال پر بھی تھا۔ ان میں بے حیائی کا تاثر جیسے منجمد ہو گیا تھا۔ چند منٹ بعد اس نے آنکھیں کھولی اور ہمیں دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیخ مارتی، میں نے پستول کی نال اس کے کھلے منہ میں رکھ دی۔ آواز نکلی تو یہ چل جائے گا۔ ڈر کے مارے اس کی کھڑکی بن گئی۔ اس نے سر ہلا کر بتایا کہ وہ آواز نہیں نکالے گی۔ اس کا رنگ سفید پڑ گیا تھا۔ کوئی آواز نہ نکلے ورنہ تمہیں مارنے میں بس 1 سیکنڈ لگے گا۔ میں نے پستول باہر نکال لیا۔ میں آواز نہیں نکالوں گی۔ اس نے زرین کو دیکھ لیا تھا۔ نام کیا تمہارا؟ مہا، سب مہا جی کہتے ہیں۔ سب کون؟ تمہارے گاہک؟ آپ جانتے ہو جی؟ ہم تمہارے آنے سے پہلے سے یہاں موجود ہیں۔ کیا چاہتے ہو تم؟ کچھ نہیں، باہر بہت سردی ہے، اس لیے ہم کچھ دیر یہاں رکیں گے اور پھر چلے جائیں گے۔ تو تم چور نہیں ہو؟ کیوں؟ چور کسی عورت کو لے کر آتے ہیں کیا؟ ہاں، کیوں نہیں آتے؟ میں خود ایک ایسی گروہ کے ساتھ کام کر چکی ہوں۔ وہ مجھے آگے رکھتے تھے اور میری وجہ سے لوگ ان کے دھوکے میں آ جاتے تھے اور وہ گھروں میں گھس کر سب کو لوٹ لیتے تھے، مال و دولت بھی اور عزت بھی۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ جو لوگ تم جیسی عورت کو استعمال کرتے ہوں گے ان کے اخلاق کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ میں نے اسی وجہ سے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ انہوں نے ایک ریٹائرڈ کرنل کی کمسن بیٹی کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی تھی۔ وہ شاید 14-15 برس کی تھی، لہٰذا تمہارا ضمیر جاگ گیا، اس لیے تم نے ان کا ساتھ چھوڑ کر اپنا دھندا الگ سے شروع کر دیا۔ ہاں، تو میں کسی کو دھوکہ تو نہیں دیتی، اپنا جسم بیچتی اور اس کا معاوضہ لیتی ہوں۔ وہ بھڑک اٹھی۔
میرا ہاتھ اٹھا لیکن پھر میں نے خود کو روک لیا. وہ طنزی انداز میں مسکرانے لگی. وہ اٹھ کر بیٹھ گئی. جیسے اس کی نظر بے ہوش مرد پر پڑی اس کی مسکراہٹ کافر ہو گئی. اسے مار دیا تم نے؟ مارا نہیں ہے، بس بے ہوش ہے. ابھی 2-2.5 گھنٹے میں ہوش میں آ جائے گا. میں نے زرین کی طرف دیکھا. اب کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم جا کر دیکھو، کچن میں چائے کافی بنانے کا سامان ہوگا. زرین جانا نہیں چاہتی تھی مجھے ماں کے ساتھ اکیلا چھوڑ کر، اس لیے منہ بنا کر گئی. اس کے جانے کے بعد میں نے اس عورت سے انٹرویو کا آغاز کیا. تم یہاں رہتی ہو یا یہ تمہارا عارضی ٹھکانہ ہے؟ میں رہتی ہوں یہاں پر. یہ عام سی آبادی ہے اور یہاں اس قسم کی سرگرمیاں چھپی نہیں رہ سکتی. اس صورت میں لوگ تمہیں کیسے برداشت کر رہے ہیں؟ یہاں کوئی کسی کی طرف توجہ نہیں دیتا. اس نے ٹالنے والے انداز میں کہا. تم سچ نہیں کہہ رہی ہو. اس قسم کے کام عام طور سے کسی طاقتور شخص کی سرپرستی کے بغیر نہیں ہوتے. وہ ہچکچائی، پھر گہری سانس لے کر بولی. مجھے کسی کی سرپرستی کی ضرورت نہیں تھی. اس سے پہلے میں آنٹی رشید کے ساتھ تھی. میں چونکا. آنٹی رشید ایک جانا پہچانا نام تھا. وہ اسلام آباد اور پنڈی کی ہائی سوسائٹی میں معروف تھی. اس کا لڑکیاں سپلائی کرنے کا کاروبار تھا اور بڑی بڑی شخصیات اس کی سرپرستی کرتی تھیں. وہ خود سکہ بند طوائف تھی اور کسی زمانے میں شیدہ کے نام سے مشہور تھی. لیکن جب اس نے اپنا بزنس اعلیٰ پیمانے پر شروع کیا تو شیدہ سے آنٹی رشید ہو گئی. جب تم اس کے ساتھ کام کرتی تھی تو الگ کیسے ہو گئی؟ آنٹی رشید کے بارے میں مشہور تھا کہ کوئی لڑکی جو ایک بار اس کے چنگل میں پھنس جائے تو وہ مر کر ہی نکل سکتی ہے. وہ سمجھ گئی. میں خود سے نہیں نکلی تھی اور نہ ہی نکلنا چاہتی تھی. یہ سارا تو اکرم چشتی کا حرامی پن ہے. اگر وہ صوفے کے کشن تلے سے پستول نکال کر مجھے گولی مار دیتی تب بھی مجھ پر وہ اثر نہ ہوتا جو اس کی بات سن کر ہوا. اکرم چشتی؟ اس سے کیا تعلق ہے تمہارا؟ وہ جہاندیدہ عورت تھی. ٹال گئی کہ میں اکرم چشتی سے ناواقف نہیں ہوں. تم جانتے ہو اسے؟ میرے سوال کا جواب دو. وہی جو کسی غلام اور آقا کا ہوتا ہے. کیا مطلب؟ تم اس کی غلام ہو؟ ہاں. وہ باقاعدگی سے آنٹی رشید کی کوٹھی پر آتا تھا. وہیں اس نے مجھے دیکھا اور آنٹی سے مانگ لیا. اور اس نے تم کو چشتی کے حوالے کر دیا؟ نہیں، وہ اتنی آسانی سے ماننے والی عورت نہیں تھی. پہلی بار اکرم نے میرے سامنے اس سے مطالبہ کیا تھا لیکن آنٹی نے اسے بے عزت کر دیا. میں بھی خوش ہو گئی کیونکہ اس شخص کے ساتھ رات گزارنا بڑا ہی عذاب تھا. اس کے ساتھ مستقل رہنے کے خیال سے میں کام گئی تھی. اس لیے جب آنٹی نے اسے انکار کیا تو میں نے سکون کا سانس لیا. لیکن اب تم اکرم چشتی کے ساتھ ہو. پتہ نہیں اس نے کون سا جیک لگایا کہ 2 دن بعد ہی آنٹی نے مجھے اس کے حوالے کر دیا. تم نے انکار نہیں کیا؟ میں پہلے ہی آنٹی کی زر خرید تھی، اسے کیسے انکار کر سکتی تھی؟ چشتی نے تمہیں یہاں رکھا ہوا ہے؟ نہیں، پہلے وہ مجھے فتح جنگ لے گیا تھا. 2 مہینے اس نے وہاں رکھا، پھر اس محلے میں لے آیا. اس نے مجھے دھندا کرنے کی اجازت دی ہوئی ہے اور ہر ہفتے مجھ سے 20,000 روپے لیتا ہے. ہفتے کی رات میں اس کے لیے مخصوص ہوتی ہوں. اس دن میں کسی گاہک کو نہیں لا سکتی. اب میری سمجھ میں کہ محلے والے کس طرح ٹھنڈے پیٹوں مہاجی کو برداشت کر رہے تھے. اس کی پشت پر اکرم چشتی جیسے افسران کے منہ چڑے پولیس مین کا ہاتھ تھا. پھر بھی کسی نے تو یہاں پر احتجاج کیا ہی ہوگا. ہاں، مسجد کے ملا نے کیا تھا. 2 دن حوالات میں رہ کر آیا تو باتھ روم میں بیٹھتے ہوئے بھی ہائے ہائے کرتا تھا. اس کے بعد کسی کی ضرورت نہیں ہوئی. تم اکرم کو ہفتے کے 20,000 دیتی ہو؟ کیا اتنا کما لیتی ہو؟ ہاں، کسی نے کسی طرح کھینچ تان کر ہو ہی جاتا ہے. اگر کم پڑ جائیں تو اگلے ہفتے پورے کرنے پڑتے ہیں. اصل میں دھندے میں مندہ آ گیا ہے. اچھا، میں نے تو سنا ہے کہ اس روشن خیالی کے دور میں اگر کوئی بزنس چل رہا ہے تو وہ یہی ہے. اسی وجہ سے تو دھندا مندہ ہو گیا ہے. اب تو شریف گھرانوں کی لڑکیاں بھی میدان میں اتر آئی ہیں. انہوں نے ہمارا کام بھی خراب کر دیا ہے. 1,000-2,000 میں مان جاتی ہیں. اس دوران میں نے بے ہوش شخص کو ایک طرف کونے میں ڈال دیا تھا. زرین چائے لے کر آئی تھی. اس نے صرف 2 کپ بنائے تھے. وہ آہستہ سے بولی. یہاں سے کب چلو گے؟ جب مجھے اطمینان ہو جائے گا کہ دشمن اب باہر ہماری گھات میں نہیں ہے. وہاں چوکی. وہ لوگ تمہاری تلاش میں؟ کن لوگوں کی بات کری ہو؟ وہی جنہوں نے ہمیں روکا تھا اور اس شخص کی گاڑی میں جھانک کر بھی دیکھا تھا. اس نے بے ہوش مرد کی طرف اشارہ کیا. اس کی بات میں مجھے سب سے زیادہ قابل توجہ لفظ گاڑی کا لگا. زرین نے بھی سن لیا تھا. اس نے مجھ سے کہا. ان کے پاس گاڑی ہے؟ میری نہیں، اس شخص کی ہے. مہا نے جلدی سے تردید کی. کسی کی بھی ہو، گاڑی تو گاڑی ہوتی ہے. میں نے اٹھ کر بے ہوش آدمی کی تلاشی لی. اس کی جیب سے چابیوں کے ساتھ ایک عدد موبائل فون بھی نکلا. میں خوش ہو گیا. موبائل بھی اس کے پاس؟ اب ہم بات کر سکتے ہیں. زرین خوش ہو گئی. مجھے عبداللہ کا نمبر یاد تھا لیکن جب میں نے اسے ڈائل کیا تو آگے سے ریکارڈڈ آواز نے بتایا اس کال کے لیے آپ کے پاس بیلنس نہیں ہے. بیلنس نہیں ہے؟ گاڑی ہے اور کال گرل کے ساتھ رات گزارنے کے لیے رقم بھی ہے لیکن موبائل میں بیلنس نہیں ہے. اس کے پاس بھی تو موبائل ہوگا. زرین نے مہا کی طرف دیکھا. میرے پاس موبائل ہے لیکن خراب ہو گیا ہے. کل گر گیا تھا، تب سے آن نہیں ہوا. تم چاہو تو دیکھ سکتے ہو، میرے بیگ کے ساتھ پڑا ہے. یہ قسمت کی خرابی تھی.
میرا موبائل گر گیا تھا. ایک موبائل ٹھیک ملا تو اس میں بیلنس نہیں تھا اور دوسرا موبائل خراب تھا. بہرحال ایک عدد گاڑی مل گئی تھی اور اس کی مدد سے ہم یہاں سے نکل سکتے تھے. چشتی کا سن کر میں پریشان ہو گیا تھا، لیکن مہا نے بتایا کہ وہ صرف ہفتے کی رات کو اس کے پاس آتا تھا اور آج جمعرات تھی، یعنی بظاہر اس کے آنے کا کوئی امکان نہ تھا. مہا مجھے غور سے دیکھ رہی تھی. تم چشتی کو کیسے جانتے ہو؟ جان پہچان تو اس سے پرانی ہے. ایک دم اس کا رنگ سفید پڑ گیا. وہ سمجھی شاید میں چشتی کا واقف کار ہوں اور اس نے جو کچھ مجھ سے کہا ہے اب وہ میں چشتی کو بتا دوں گا. خدا کے لیے یہ سب باتیں اس کو مت بتانا ورنہ وہ میری کھال ادھیڑ دے گا. میں تو خود اس فکر میں تھا کہ کس طرح اس کو منع کروں کہ وہ بعد میں اکرم چشتی سے ہمارا ذکر نہ کرے. اس نے بات کر کے میری مشکل آسان کر دی. ٹھیک ہے، اگر تم کہتی ہو تو نہیں کروں گا، بلکہ سرے سے ہی نہیں کہوں گا کہ میں یہاں آیا تھا اور تم سے ملاقات کی تھی. لیکن یہ تعاون ایک شرط پہ ہوگا. کیسی شرط؟ میں اس آدمی کی گاڑی لے کر جاؤں گا. یہ مجھے چھوڑے گا نہیں. تم پر کوئی الزام نہیں آئے گا، یہ ابھی ہوش میں آ جائے گا. ہم جاتے ہوئے تمہیں باندھ جائیں گے اور تم اسے بتا سکو گی کہ گھر میں ڈاکو گھس آئے تھے اور اسے بے ہوش کر کے تمہیں باندھ گئے. نہیں، یہ کبھی تسلیم نہیں کرے گا اور بات پولیس تک چلی جائے گی. میرا نہیں خیال کہ بدنامی کے ڈر سے پولیس تک جائے گا. یہ چلا جائے گا کیونکہ یہ پولیس کا بھی باپ ہے، اینٹی کرپشن میں کام کرتا ہے، مجھے بھی رکڑ دے گا. اوکے، تب میں اسے بھی لے جاؤں گا اور تم بعد میں کہہ سکتی ہو کہ تمہیں کچھ نہیں معلوم. تم کچن میں تھی کہ کسی نے عقب سے وار کر کے تمہیں بے ہوش کر دیا اور تمہیں ہوش آیا تو وہ اپنی گاڑی سمیت غائب تھا. بلکہ تم چاہو تو اسے بھی الزام دے سکتی ہو کہ یہ کام اس کا ہے. مہا سوچ میں پڑ گئی. زرین نے مجھے گھورا. تمہیں اس سے اتنی ہمدردی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں تمہیں بعد میں بتاؤں گا. میں نے اسے آنکھ ماری تو وہ مجبوراً چپ ہو گئی، ورنہ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید اکرم چشتی کے بارے میں بھی زبان کھول دے گی. مہا بادل ناخواستہ مان گئی. وہ مجبور تھی، انکار نہیں کر سکتی تھی، لیکن اس کا خدشہ دور نہیں ہوا. تم اس کے بارے میں نہیں جانتے ہو، یہ بڑا حرامی بندہ ہے. آنٹی رشید کے پاس 2 بار میرے ساتھ رات گزار چکا ہے اور آج مجھے دیکھ کر رک گیا اور پھر یہاں تک آ گیا. تم اس کی فکر مت کرو، اسے میں اپنی زبان میں سمجھاؤں گا تو پھر یہ یہاں کا رخ نہیں کرے گا. بس تم اس معاملے میں اپنی زبان بند رکھنا اور پھر بھی یہ تنگ کرنے آ جائے تو اکرم کو بتا دینا، ہمارا ذکر کیے بغیر وہ خود اس کا بندوبست کر لے گا. میں نے اس آدمی کا پرس چیک کیا. اس میں اس کے شناختی کارڈ کے ساتھ ادارے کا کارڈ بھی موجود تھا اور کوئی 20,000 کی رقم بھی تھی جو ظاہر ہے اس کے لیے رزگاری کے برابر تھی. اینٹی کرپشن کا آدمی اس قسم کے شوق اسی صورت میں رکھ سکتا ہے جب وہ اپنے عہدے کو کیش کرائے اور رشوت لینے والوں کے لیے اتنی رقم معمولی حیثیت رکھتی ہے. میں نے یہ نوٹ نکال کر مہا جی کو تھما دیے. یہ رکھ لو. نہیں، اس نے سمجھ انداز میں کہا. ابھی آتے ہوئے تو تم مجھ سے کہہ رہی تھی کہ تمہیں پیشگی ادائیگی کرے، بعد میں ہری جھنڈی نہ دکھا دے. وہ مذاق تھا، میں نے بتایا نا، میں اسے جانتی ہوں. تم فکر مت کرو، یہ رقم بھی ہمارے کھاتے میں جائے گی، یہ تم سے اس کا حساب لینے نہیں آئے گا. اس نے 20,000 روپے لے لیے. جیسے اس نے رقم ہاتھ میں لی میں نے اس کی کن پٹی پر پھر سے ہاتھ مارا. وہ بے ہوش ہو کر لڑک گئی. زرین کے لیے بات غیر متوقع تھی. یہ کیا کیا؟ بے ہوش، تاکہ یہ ہماری روانگی میں دخل اندازی نہ کرے. اب تم ذرا ہمت کرو اور چھت پر جا کر آس پاس کا معائنہ کرو کہ ہمارے دشمن ہیں یا دفع ہو گئے. وہ 1 منٹ بعد واپس آئی تو کانپ رہی تھی. باہر بہت سردی ہے، لیکن ایک اچھی بات ہوئی، دھند مزید شدید ہو گئی ہے اور اگر ہم نکلیں گے تو کسی کی نظروں میں نہیں آئیں گے. میں نے مہا کی شال کے ٹکڑے کر کے بے ہوش مرد کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے. اس کے کارڈ کے مطابق اس کا نام شاہین خان تھا. پہلے میں نے باہر جا کر گلی کا معائنہ کیا. واقعی دھند اتنی شدید ہو گئی تھی کہ 10 فٹ سے آگے کچھ نظر نہیں آ رہا. یہ صورتحال اچھی تھی. میں نے کار کا پچھلا دروازہ کھولا. یہ نئے ماڈل کی ہونڈا ایکارڈ تھی. اس کی قیمت اس وقت 10 لاکھ سے کچھ اوپر ہی تھی. میں اسے اٹھا کر لایا اور کار کے پچھلے حصے میں ڈال دیا. زرین فرنٹ سیٹ پر آئی اور میں نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی. انجن اسٹارٹ کر کے میں نے سب سے پہلے فیول کا جائزہ لیا. ٹنکی 3/4 بھری ہوئی تھی. میں نے گاڑی آگے بڑھا دی. ہیڈ لائٹس فل کرنے پر بھی 10 گز سے آگے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. ایسے میں کار کو 30 میل سے اوپر نہیں چلا جا سکتا تھا جب تک کوئی ہنگامی حالت نہ ہوتی. گلیوں سے میں سست روی سے گزر رہا تھا اور کسی بھی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے پوری طرح تیار تھا. پستول میرے ہاتھ میں تھا اور رائفل زانوں پر رکھی تھی. مین روڈ پر آنے کے بعد صورتحال بہتر ہوئی کیونکہ وہاں تیز روشنیاں جل رہی تھیں. زرین آگے پیچھے دیکھ رہی تھی. شکر ہے یہاں کوئی نہیں ہے، لیکن میرا نہیں خیال ہے کہ انہوں نے اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑا ہوگا. دھند شیشے پر جم رہی تھی. اسے صاف کرنے کے لیے میں نے وائپر چلا دی اور ساتھ ہی کار کا ہیٹر آن کر دیا. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ فی الحال تو کہیں نہیں. میں نے عقبی آئینے میں دیکھتے ہوئے کہا. ابھی تک کوئی گاڑی نظر نہیں آئی تھی، لیکن میرے اندر کہیں یہ بات موجود تھی کہ دشمن نے اتنی آسانی سے میری جان نہیں چھوڑی ہوگی کیونکہ میرے پیچھے فاضلی تھا اور وہ اب تک ملنے والے دشمنوں میں سب سے زیادہ شاطر ثابت ہوا تھا. اگرچہ میں ابھی تک اس کے شر سے بچا ہوا تھا. پھر اس نے عتیق کو مارنے کی کوشش کی تو وہ بھی ناکام رہی، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں تھا کہ وہ بہت چالاک آدمی تھا. میں نے مری روڈ کا رخ کیا ہوا تھا.
वहां से मैं वापस घूमकर अब्दुल्ला की कोठी की तरफ जा सकता था। जरा आगे जाकर यह सड़क एक क्रॉसिंग से गुजर रही थी। जैसे ही कार क्रॉसिंग से आगे आई, दाएं तरफ से किसी बड़ी गाड़ी का इंजन गुर्राया और तेज हेडलाइट्स रोशन हुई। मेरी चेटी इसने खबरदार किया और मैंने बेइख्तियार एस्केलेटर दबा दिया। कार की रफ्तार तेज हुई तो औकत से आने वाली बड़ी जीप भी तेजी से पीछे आई। ये शायद हमारे पीछे आ रहा है। हाँ, लग तो ऐसा ही रहा। उस वक्त कार की रफ्तार कोई 40 मील फी घंटा पर थी और धुंध देखते हुए रफ्तार भी ज्यादा थी, मगर जीप तेजी से पीछे आ रही थी, इसलिए मुझे रफ्तार बढ़ानी पड़ी। रात को 1 बजे सड़कें सुनसान थी, इसलिए तेज रफ्तारी में ट्रैफिक रुकावट नहीं बन सकता था। लेकिन सामने से अचानक कोई गाड़ी आ जाती तो हादसे से बचना मुश्किल हो जाता, क्योंकि सड़क वन वे थी। मैंने कार को मुमकिन हद तक बाएं तरफ कर लिया। मरी रोड तक जाने से पहले मैं उस जीप से जान छुड़ा लेना चाहता था, मगर उस सीधी सड़क पर पीछा कहां से छुड़ाता, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा था। अगर मैं रफ्तार बढ़ाता तब भी उस जीप से पीछा नहीं छुड़ा सकता था। वो रफ्तार में कार से कम ना थी, बल्कि शायद बेहतर ही थी। उसका अंदाजा इससे भी होता था कि वो मुस्तकिल कार के पीछे आ रही थी और मैं कोशिश के बावजूद दरमियानी फासला बढ़ाने में नाकाम रहा था। मैंने महसूस किया कि इस सीधी सड़क पर उस जीप से पीछा छुड़ाना बहुत मुश्किल था। मुझे लाजमी कोई और रास्ता पकड़ना चाहिए था। मैंने आगाज में गलती कर दी और इसी सड़क पर निकल आया, हालांकि मुझे आबादी में से गुजरकर कोई दूसरी सड़क तलाश करनी चाहिए थी। असल में मैंने ये आबादी पहले देखी नहीं थी और मुझे मालूम नहीं था कि उसमें दूसरी तरफ से निकलने का कोई रास्ता है या नहीं। जरीन, सीट बेल्ट बांध लो, मैंने पिस्तौल निकालते हुए कहा। उसने सीट बेल्ट बांध ली। मैंने गैर महसूस अंदाज में कार की रफ्तार सुस्त करना शुरू कर दी और जरीन को स्टीयरिंग संभालने को कहा। क्या मैं स्टीयरिंग पकड़ूं? तो और क्या, मैंने कहा और पांव सीटों के दरमियान फंसाते हुए दरवाजा खोलकर आधा जिस्म बाहर निकाला। दरवाजों के दरमियान वाले हिस्से पर उल्टा हाथ जमाते हुए मैंने झुककर पिस्तौल से जीप के अगले टायरों का निशाना लिया और फिर लगातार फायर करने लगा। शोर में मुझे जरीन के चिल्लाने की आवाज आई, लेकिन मैं समझ न सका। अलबत्ता खतरे के एहसास ने मुझे सीधा होने पर मजबूर कर दिया। मैंने पूरा मैगजीन खाली कर दिया था और मुझे इसका नतीजा भी मालूम नहीं था। जैसे ही मैं अंदर हुआ, कोई चीज पूरी कुव्वत से कार के खुले दरवाजे से टकराई और वो एक धमाके से बंद हुआ। मैं बाल बाल बचा। अगर मुझे सीधा होने में 1 सेकंड के 10वें हिस्से की भी देर हो जाती तो दरवाजा मुझे लगता, और अगर मैं बदस्तूर बाहर होता तो दरवाजा मुझे दरमियान से काट कर रख देता। जरीन अभी तक चीख रही थी और उसने स्टीयरिंग मजबूती से थाम रखा था। प्लीज तुम चुप हो जाओ, मैं बच गया हूं। वो चौंकी और चिल्लाई, तुम सुन नहीं रहे थे? सामने से गाड़ी आ रही थी। फायरिंग के शोर में सुनाई नहीं दिया। मैंने स्टीयरिंग संभाला और रकम में देखा। दरवाजे को टक्कर मारने वाली गाड़ी तो गायब हो चुकी थी, लेकिन जीप बदस्तूर पीछे थी और अब जरा महफूज फासले पर चली गई थी। इसका मतलब था कि मेरी एक गोली भी निशाने पर नहीं बैठी थी। मैं कोई अच्छा निशानेबाज नहीं था। मेरे मुकाबले में वसीम का निशाना अच्छा था और बीतू का भी अच्छा था, इसलिए जब कोई गोली निशाने पर नहीं लगी तो मुझे ताज्जुब नहीं हुआ। बहरहाल मेरा मकसद पूरा हो गया था। मैं जीप को जरा फासले पर रखना चाहता था और वो दूर हो गई थी। अब मुझे कहीं स्लिप होने का मौका मिलता तो मैं इस मौके से फायदा उठा सकता था, लेकिन मसला यह था कि यहाँ इस्लामाबाद में गलियां सीधी और बड़ी हैं और उनमें किसी को चक्कर देना मुश्किल काम था। मैं उस बड़ी जीप को सिर्फ तंग गलियों वाले किसी इलाके में चक्कर दे सकता था। जरीन अब तक कांप रही थी। अगर तुम्हें सीधा होने में 1 लम्हे की देर हो जाती तो क्या होता? मेरा सर, तुम्हें एहसास ही नहीं है तुम पर कितना बड़ा हादसा होते होते रह गया। हुआ तो नहीं ना, और जो नहीं हुआ उस पर रोने धोने का क्या फायदा? इसे चेक करो, ये होश में ना जाए। अभी तो एक ही मुसीबत पीछे लगी हुई है। मैं मुसीबत हूं? अरे तुम नहीं बाबा, उन लोगों को कह रहा हूं जो पीछे आ रहे हैं। उसने मुड़कर उसे चेक किया और टटोलते हुए बोली, ये कैसे पता चलेगा कि ये होश में है या नहीं? ये तो मैंने सोचा नहीं था कि अगर वो होश में हुआ तो जरीन किस तरह पता चलाएगी कि वो होश में है या नहीं। उसे नफ्स से ये बात जानना तो एक तरफ रहा, नफ्स तलाश करनी भी नहीं आती थी, लेकिन उसने मालूम कर लिया कि वो होश में है या नहीं। शाहीन खान होश में आ गया था और दम साधे लेटा था। उसने जान लिया था कि वो किसी खतरनाक आदमी के हाथ लग गया है, इसलिए मकर किए पड़ा था। लेकिन जब जरीन उसके पास आई तो उसकी अकल घास चढ़ने चली गई और उसने उसे बेख्तियार दबोच लिया। जरीन ने चीख मारी और अपने बाजू को उसे छुड़ाने की कोशिश करने लगी। वो उसे पिछली सीट पर खींच रहा था। मैं इस उफ्ताद के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। क्या हुआ जरीन? ये होश में, इसने मुझे पकड़ लिया। मैंने उसे वापस खींचने की कोशिश की, लेकिन ड्राइविंग करते हुए यह काम मुश्किल था। मैंने कार की रफ्तार कम की और जरीन से कहा, पिस्तौल दे रहा हूं, इस हरामजादे के सर में सुराख कर दो। मेरी धमकी का खातिर खा रद्दमल हुआ और उसने फौरन जरीन को छोड़ दिया। मुझसे गलती हो गई, प्लीज मुझे गोली मत मारना। लेकिन जरीन इतनी मुश्किल थी कि उसने छूटते ही मुझसे पिस्तौल मांगा। दो मुझे, मैं इसे शूट कर दूंगी। लेकिन पिस्तौल के बजाय मैंने उसे स्टीयरिंग थमा दिया और खुद घूमकर पिछली सीट की तरफ आया। मुझे देखकर शाहीन खान अपनी जगह से मट गया। मैंने उसे गिरेबान से पकड़कर खींचा और सर की एक भरपूर टक्कर पहले उसकी जख्मी नाक पर रसीद की। वो एक आप भरकर दोबारा बेहोश हो गया। उसने ना जाने कैसे अपने हाथ पांव भी खोल लिए थे। मैं वापस ड्राइविंग सीट पर आया। तुमने बिल्कुल ठीक किया, इस हालत में भी बदमाशी से बाज नहीं आ रहा था। फिक्र मत करो,
وہ बहुत दिनों तक अपनी नाक को रोता रहेगा। अगर जिंदा बच गया तो। तुमने ऐसा मारा है? नहीं नहीं, ये तो मैं हालात की वजह से कह रहा हूँ। अभी क्या कहा जा सकता है कि हम भी बचते हैं या नहीं? क्या मतलब? मतलब ये कि मैंने पिस्तौल से फायर किया है और मुमकिन है जवाब में वो बम मार दें और हम दूसरी दुनिया को सुधार जाएं। जब हम मरेंगे तो ये कैसे बच सकता है? वैसे ये है तो उसी काबिल। सीट बेल्ट फिर से बांध लो। मैंने रफ्तार बढ़ाते हुए कहा। जीप अब करीब आने से गुरेज कर रही थी। मैंने पिस्तौल में दूसरा मैगजीन लगाया और अकबी आईने में देख रहा था कि जीप से फायर हुआ और गोली कार की बॉडी में कहीं टन से लगी। शायद टायर का निशाना लेने की कोशिश की गई थी। जरीन ने चीख मारी। मैं कार लहराने लगा। अगरचे उस धुंध में यह बहुत खतरनाक हो सकता था। सामने से कोई गाड़ी अचानक आ जाती तो बचने का कोई इम्कान नहीं था। इस पहले फायर के बाद अकब से रह रहकर फायर किए जाने लगे और ये राइफल की आवाज थी और शायद इस्लामाबाद का इलाका खत्म हो गया था, इसी वजह से इतनी बेफिक्री से वो फायरिंग कर रहे थे। कुछ देर में मरी रोड आ गई और मेरा मरी की तरफ जाने का कोई इरादा नहीं था, इसलिए मैंने पहले कट से कार को वापस शहर की तरफ मोड़ लिया, लेकिन मैं मरी रोड पर ही रहा। जीप मुस्तकिल पीछे लगी थी। मरी रोड पर आने के बाद उससे फायरिंग रुक गई क्योंकि यहाँ हाईवे पुलिस होती है। अब मैं जीप से पीछे छुड़ाना चाहता था और इस सड़क पर यह काम मुश्किल था। जैसे ही मुझे बाएं तरफ एक सड़क निकलती नजर आई, मैंने कार उस पर अचानक मोड़ दी। जीप वालों के लिए यह गैर मुतवक्को था, मगर उसे पीछे आने में देर न लगी। जरीन, तुम्हें ड्राइविंग आती है? नहीं। मुझे मालूम था कि सड़क पर आते हुए मुझे रोकने की भरपूर कोशिश करेंगे। जरीन मेरी कोई मदद नहीं कर सकती थी और मुझे जो करना था खुद ही करना था। मैंने रफ्तार कम की और अचानक ब्रेक लगाकर कार इस तरह घुमाकर रोक ली कि ड्राइविंग सीट का रुख जीप की तरफ हो गया। मैंने शीशा पहले नीचे कर लिया था और कार के रुकते ही जीप का निशाना लेकर फायर करने लगा। मेरी कोशिश थी कि उसका कम से कम एक टायर ब्रस्ट हो जाए। जीप पहले भी कुछ ज्यादा दूर ना थी और जब मैंने कार रोकी तो वो और भी पास आ गई थी। जब मैंने फायरिंग शुरू की तो वो मुश्किल से 30 गज दूर थी। उसकी रफ्तार भी कम हुई और जब फायरिंग की तो उसके ड्राइवर ने ब्रेक लगा दी। मैंने लगातार फायर करते हुए जहन में गोलियों का हिसाब भी रखा और आखिरी 2 फायर मैंने जीप की विंड स्क्रीन पर किए जो बिल्कुल सामने आ गई थी। उसके साथ ही मैंने कार का एक्सेलरेटर दबा दिया। कार जस्ट लगाकर सड़क से उतर गई। अगर उसे सड़क से उतरने में एक लम्हे की भी ताखिर हो जाती तो जीप उससे टकरा जाती। कार कच्चे में गई और बुरी तरह उछलने लगी, लेकिन मैंने उसकी रफ्तार कम नहीं की क्योंकि अकब से फायरिंग का शोर सुनाई दे रहा था। जीप वालों ने खुद का राइफलों के मुंह खोल दिए थे और उनकी तादाद यकीनन 3 तो थी। मुझे नहीं मालूम कि जीप का क्या हाल हुआ था, लेकिन उसमें सवार लोग बिल्कुल महफूज रहे थे। इसका सबूत उनकी तरफ से जवाबी कार्रवाई थी। मैं कार को काबू करते हुए सड़क पर लाने की कोशिश कर रहा था। जरीन सर को दोनों हाथों से छुपाते हुए आगे झुक गई थी। बरसने वाली गोलियों में से कई कार की बॉडी में लगी थी, लेकिन मुर्साना तौर पर उसके टायर और शीशे महफूज रहे थे। मैं अपने औसान बहाल रखकर कार को काबू में रखने की कोशिश कर रहा था, जो कई बार तो उलटते उलटते बची थी। फिर ना जाने कैसे कार वापस सड़क पर आ गई। उस वक्त रुकी जीप कोई 100 गज पीछे रह गई थी, लेकिन उसकी तरफ से फायरिंग का सिलसिला जारी था। सड़क पर आते मैंने रफ्तार बढ़ा दी क्योंकि अब भी हम फायरिंग की जद में थे। सड़क पर आने के बाद रफ्तार कोई 50 मील फी घंटा हुई थी और ये कोई ज्यादा रफ्तार नहीं होती। बदकिस्मती से एक तो रात का वक्त था और दूसरा धुंध थी। तीसरी बदकिस्मती उस गोली की सूरत में नाजिल हुई जिसने दाएं तरफ का अकबी टायर फाड़ दिया। कार बुरी तरह बेकाबू हुई और मैं उसे काबू करने की कोशिश करने ही लगा था कि ये उलट गई। मैंने और जरीन ने सीट बेल्ट बांध रखी थी, इसलिए हम उलटने पलटने से महफूज रहे, मगर कार कलाबाजियां खा रही थी। उस वक्त मेरी समझ में न आया, लेकिन जब एक छपाका हुआ और कार में पानी भरने लगा तब पता चला कि हम किसी जौहर या नाले में जा गिरे थे। औसान बहाल होते जरीन ने चीख मारी और मैंने अपनी सीट बेल्ट खोलते हुए कहा, सीट बेल्ट खोलो। मुझसे नहीं खुल रही, उसने कोशिश करते हुए कहा। मैं इस दौरान में पिस्तौल और राइफल तलाश कर रहा था। राइफल ना जाने कहां चली गई थी, लेकिन खुशकिस्मती से पिस्तौल मेरी जैकेट की जेब में था। उसकी तरफ से इत्मीनान करने के बाद मैंने दरवाजा खोलने की कोशिश की। वो तसादुम की वजह से तबाह हो गया था और मेरा ख्याल था कि शायद खुलने से इनकार कर दे, लेकिन जब मैंने कोशिश की तो वो खुल गया। फौरन ही यकबस्ता पानी करेला अंदर आया। जरीन ने एक चीख और मारी। उसकी बेल्ट अब तक नहीं खुल सकी थी। मुझसे बेल्ट नहीं खुल रही। आराम से रहो, मैं देखता हूँ। मैंने कोशिश की, बिलाखिर बेल्ट खुली और मैं बाहर आया। यहाँ पानी को 4 फुट था। ये एक बरसाती नाला था जिसमें अच्छा खासा पानी बह रहा था। इसका मतलब था कि पहाड़ों में कहीं बारिश हुई थी। शुक्र है कार पानी में उल्टी नहीं गिरी थी, वरना हमारे लिए बच निकलना आसान न होता। नाले में कोई 2-2.5 फुट पानी बह रहा था, जबकि यहाँ शदीद धुंध थी। बाहर आते आते हम दोनों बुरी तरह भीग गए थे और सर्दी से बुरा हाल था। जरीन ने तो बाकायदा कांपना शुरू कर दिया था। मैंने उसका हाथ पकड़ा और नाले की दीवार पर चढ़ना शुरू कर दिया। मैंने लाशौरी तौर पर मुखालिफ सिमत का रुख किया था। दुश्मन पीछे था। उनकी गाड़ी खराब हुई थी, लेकिन वो सब ठीक थे और दांतों तक मुसल्ला भी। यकीनी बात थी कि कार का हादसा उन्होंने देखा नहीं था, तब भी सुना जरूर होगा और वो इस तरफ दौड़े चले आ रहे होंगे। मैं उनकी आमद से पहले इस नाले से निकल जाना चाहता था। हम किसी न किसी तरह नाले की दीवार चढ़कर ऊपर आ गए। मुझसे चला नहीं जा रहा, जरीन लरसते हुए बोली। क्या फिर मुर्शिदा उसके दरिंदा सिफत आदमी के हाथ आना चाहती हो? नहीं नहीं, इससे बेहतर होगा तुम मुझे यही गोली मार दो।
اس سے بہتر یہ نہیں ہے کہ ہم دونوں جان بچانے کی کوشش کریں اور آخر تک مقابلہ کریں؟ ٹھیک ہے، تو بس چلنا شروع کر دو، چلو گی تو سردی کی شدت بھی کم ہو جائے گی۔ اسی لمحے نالے کی دوسری طرف سے کسی کے چلانے کی آواز آئی، وہ گاڑی ادھر ہے، وہ نیچے دیکھو، وہ آ گئے ہیں۔ میں نے کہا اور زرین کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھ گیا۔ وہ میرے ساتھ گھسیٹ رہی تھی، خود میری بھی حالت اچھی نہیں تھی، لیکن مجھے مجبوراً ہمت دکھانا تھی۔ دھند اور تاریکی میں راستے کا بالکل پتہ نہیں چل رہا تھا اور ہم اندازے سے چل رہے تھے۔ زرین ہر کچھ دیر بعد اعلان کرتی تھی کہ اب اس سے نہیں چلا جا رہا، اور میں اسے بس چند اور قدم کا دلاسا دے کر آمادہ سفر رکھتا تھا۔ اسی طرح گرتے پڑتے اور رکتے ہوئے ہم اس جگہ سے خاصی دور نکل آئے، یعنی اتنی دور کہ دشمن کی آواز نہیں آ رہی تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ دور ہو گیا تھا۔ ممکن ہے وہ بنا آواز کے ہمارا تعاقب کر رہا ہو، کیونکہ گرنے اور لڑکھڑانے کے دوران میں زرین چیخ مارے بغیر نہیں رہتی تھی، اور این ممکن ہے یہ چیخیں تعاقب کرنے والوں کے لیے اس تاریکی میں مشل راہ کا کام کری ہوں۔ اچانک ہی زرین بوری کی طرح لڑک گئی۔ زرین، زرین! میں نے اسے جھنجھوڑا اور پھر منہ پر ہلکے سے تھپڑ مارے، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس کا چہرہ برف کی طرح سرد ہو رہا تھا، وہ مکمل طور پر بے ہوش ہو گئی تھی۔ اب اسے شانے پر اٹھائے بنا کوئی چارہ نہ تھا۔ اسے اٹھا کر میں پھونک پھونک کر ڈھلان سے اترنے لگا، کیونکہ اب گرنے بلکہ لڑکھڑانے کی بھی گنجائش نہیں تھی۔ ہم گرتے تو بہت بری طرح گرتے۔ خدا خدا کر کے میں اس ڈھلان سے نیچے اتر کر آنے میں کامیاب رہا اور ایک جنگل سے گزرنے لگا۔ جنگل سے مراد یہ کہ وہاں درخت تھے اور جنگل کے انداز میں تھے۔ میں ٹٹول ٹٹول کر راستہ بنا رہا تھا۔ اچانک میرے ہاتھ کے سامنے ایک دیوار آ گئی۔ یہ کچی مٹی کی بنی دیوار تھی۔ میں اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا اور بالآخر خلا تک پہنچ گیا۔ میرا خیال تھا یہ شاید دروازہ ہوگا، لیکن گرے ملبے نے بتایا کہ یہاں سے دیوار ہی گر گئی تھی۔ میری خوشی مان پڑنے لگی۔ کیا یہ کوئی ویران گھر تھا؟ میں ٹٹول کر احاطے کے اندر آیا، تب کسی قدر اندازہ ہوا کہ یہ واقعی ویران مکان تھا۔ احاطہ زیادہ بڑا نہیں تھا اور اس کے وسط میں ایک چھوٹی سی کچی کوٹری بنی تھی جس کے چاروں طرف صحن تھا۔ کوٹری کا دروازہ ٹوٹ کر باہر جھول رہا تھا۔ یہاں دھند کی شدت کم تھی، اس لیے اتنا نظر آ رہا تھا۔ میں زرین کو لیے کوٹری کی طرف بڑھا اور اسے دیوار کے ساتھ زمین پر لٹا دیا۔ پھر میں اندر داخل ہوا۔ میرے پاس روشنی کرنے کے لیے کچھ نہ تھا، اس لیے مجھے جو دیکھنا تھا اپنے ہاتھوں کی مدد سے دیکھنا تھا، لیکن ہاتھ سے پہلے میرے پیروں نے دیکھ لیا۔ یہ خستہ حال چارپائی تھی اور میں ٹکرا کر اس پر ڈھیر ہوا تو یہ ٹوٹ گئی۔ سہارا لے کر میں بمشکل اٹھا، پھر دیواروں کو ٹٹول رہا تھا کہ ایک طاق میں ہاتھ گیا اور اس سے ایک چیز آواز پیدا کرتی نیچے گری۔ میری باچھی کھل گئی۔ یہ ماچس کی آواز تھی۔ میں نے زمین پر بیٹھ کر اسے تلاش کیا اور ہاتھ میں آتے بے تابی سے ایک تیلی جلائی۔ میں نے اس روشنی میں کوٹری کا معائنہ کیا۔ یہ بمشکل 10 بائی 12 فٹ کی کوٹری تھی اور اس میں سوائے اس ٹوٹ جانے والی خستہ حال چارپائی کے اور کچھ نہ تھا۔ میں نے آس پاس دیکھا کہ روشنی کے لیے وہاں کچھ تو ہو، لیکن کچھ نہ تھا۔ البتہ کچی زمین پر خشک گھاس اور چند لکڑیاں پڑی تھیں۔ تیلی بجھ گئی تو میں نے دوسری جلائی اور جلدی سے کچھ گھاس ایک طرف جمع کر کے اسے آگ لگا دی۔ خشک گھاس نے فوراً آگ پکڑ لی۔ پھر میں نے چند لکڑیاں آپس سے ملا کر مشل بنائی اور اسے آگ دکھا دی۔ جب یہ جل اٹھی تو اسے دیوار میں سوراخ میں لگا دیا۔ یہ کام کر کے میں باہر آیا جہاں زرین دیوار سے ٹکی بے سود پڑی تھی۔ اسے اٹھا کر میں اندر لایا اور احتیاط سے ٹوٹی چارپائی پر لٹا دیا۔ ذرا دیر میں اس کا چہرہ نیلا پڑ گیا تھا۔ اسے سردی لگ گئی تھی اور نمونیا بھی ہو سکتا تھا۔ اسے حرارت پہنچانے کی اشد ضرورت تھی۔ چارپائی کے 2 عدد پائے ٹوٹ گئے تھے اور میں نے ان کو آسانی سے چارپائی سے الگ کر دیا تھا۔ پھر کوشش کر کے ان کے مزید 2 ٹکڑے کیے اور گھاس جمع کر کے اسے آگ دکھائی اور ان پر ٹوٹے ہوئے پائے ڈال دیے۔